بسم اللہ الرحمن الرحیم ایم جی ایم نیوز پر خوش آمدید۔ ماروی میمن کو ٹویٹ مہنگا پڑ گیا، نون لیگ کی قیادت ان کے خلاف کیا کرنے جا رہی ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما ماروی میمن کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئر پرسنشپ سے ہٹائے جانے کا امکان۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما ماروی میمن نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے اپنی لیڈرشپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یہاں گناہ کوئی اور کرتا ہے اور سزا کسی اور کو ملتی ہے۔ ماروی میمن کے اس ٹویٹ پر مسلم لیگ نون کے حلقوں کے اندر بحث شروع ہو گئی، جبکہ ماروی میمن کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئر پرسنشپ سے ہٹائے جانے کا امکان ہے۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم جی ایم نیوز، ہر روز ہر خبر۔